سیدی مرشدی یا نبی سیدی مرشدی یا نبی سیدی مرشدی یا نبی ہم نے کہا کہ ہمیں یہ نعرہ لگانے والا مل جائے اس کے تو ہاتھ ہی چوم لے یار تم نے اتنا بڑا کام کر دیا ایک نعرے میں 1400 سال سے چلتا جھگڑا ختم کر دیا تمہارے Hey!